سابق وزیر اعظم نواز شریف کے بعد اب ان کے صاحبزادوں پر گھیرا تنگ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ حسن اور حسین نواز کو احتساب عدالت نے ایون فیلڈ ریفرنس میں طلب کیا تھا اور پیش نہ ہونے کی صورت میں اشتہاری قرار دے دیا گیا۔ حکومت نے حسن اور حسین نواز کو لندن سے واپس لانے کے لیے انٹرپول کی مدد لینے کا فیصلہ لیا۔ ایف آئی اے نے ان کے ریڈ وارنٹ کے لیے انٹرپول ہیڈ کوارٹر فرانس کو درخواست بھیج دی ہے تاکہ جلد از جلد حسن اور حسین نواز کو گرفتار کر کے وطن واپس لایا جا سکے۔ اظہار یونس، 25 نیوز، لاہور۔